السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی ویڈیو میں ہم سورة فیل پڑھیں گے، لفظ بلفظ تلاوت کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بهجارة من سجين فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بهجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو سیکھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے، اس کو حفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہماری زندگیوں کا نور قرآن سے بھر دے. اللہ ہمارے لاتوں پسینہ اس قرآن کے لیے کھول دے. اللہ ہمارے اولادوں کی حفاظت فرما. آمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.